अस्सलामु अलैकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। 14वीं कौमी अवामी कांग्रेस का दूसरा सेशन इख्तिताम पजीर। यूरोप में इक्तिसादी तरक्की के इश्तराक के नए मौक़े के मौजू पर CGTN की डायलॉग सीरीज़। और फ़लस्तीन इसराइल जंगबंदी मुज़ाकरात फ़रीक़ैन में अहम उमूर पर वाज़ेह इख्तलाफ़ात। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 11 मार्च की दोपहर 3 बजे चीन की 14वीं कौमी अवामी कांग्रेस के दूसरे सेशन का इख्तितामी इजलास बीजिंग के ग्रेट हॉल ऑफ द पीपल में मुनक़्क़िद हुआ। इख्तितामी इजलास में CPC की मरकज़ी कमेटी के जनरल सेक्रेटरी, चीन के सदर और सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के चेयरमैन शी जिनपिंग और दीगर पार्टी और रियासती रहनुमाओं ने शिरकत की। इजलास में जिन करारदादों और क़वानीन की मंजूरी दी गई उनमें मरकज़ी हुकूमत की वर्क रिपोर्ट पर करारदाद, रियासती कौंसिल का नया तरमीम शुदा नामियाती कानून, 2023 के कौमी इक़्तिसादी और समाजी तरक्याती मंसूबे पर अमल दरामद और 2024 के कौमी इक़्तिसादी और समाजी तरक्याती मंसूबे पर करारदाद, 2023 के मरकज़ी और मकामी बजट के नफाज और 2024 के मरकज़ी और मकामी बजट से मुताल्लिक़ करारदाद, कौमी अवामी कांग्रेस की स्टैंडिंग कमेटी की वर्क रिपोर्ट पर करारदाद, नीज़ सुप्रीम पीपल्स कोर्ट और सुप्रीम पीपल्स प्रोक्यूरेटर की वर्क रिपोर्ट पर करारदाद शामिल हैं। रवां साल चीन के 2 सेशंस के दौरान चाइना मीडिया ग्रुप के TV नेटवर्क CGTN ने फ्रांस, बरतानिया, जर्मनी, इटली और दीगर यूरोपीय ममालिक के मारूफ मीडिया हाउसेस और थिंक टैंक्स के साथ इक़्तिसादी तरक्की के इश्तराक के नए मौक़े के मौजू पर मुकालमों की एक सीरीज़ का इनेकाद किया, जिसमें चीन की मईशत की आला मयार की तरक्की से यूरोपीय ममालिक के लिए दस्तयाब मौक़े पर तबादला ख़याल किया गया। मुतअद्दिद यूरोपीय ममालिक की मारूफ सियासी और कारोबारी शख्सियात ने मुतअल्लिका सरगर्मियों में शिरकत की। इस डायलॉग सीरीज़ ने मुतअद्दिद यूरोपीय ममालिक के मेन स्ट्रीम मीडिया की तवज्जो हासिल की और मजमूई तौर पर 400 मिलियन से ज़ायद मकामी लोगों ने मुतअल्लिका रिपोर्ट्स देखीं। मुकालमे में मेहमानों ने आला मयार की तरक्की में चीन की कामयाबियों को सराहा और चीन की इक़्तिसादी तरक्की की रफ्तार के बेहतर होने पर एतमाद का इजहार किया। वर्ल्ड बैंक के चाइना ब्यूरो के साबिक डायरेक्टर बर्ट हॉफमैन ने कहा कि नई मयारी पैदावारी सलाहियत जिद्द तराजी पर मबनी माशी नमू की मज़हर है, जो सनती चेन के बालाई हिस्से की जानिब चीन की पेशरफ्त का एक अहम हिस्सा है। नीज़ चीन और आलमी मईशत की तरक्की के लिए मुस्बत अहमियत की हामिल है। बल्गारिया की कौमी इक़्तिसादी एसोसिएशन के साबिक सदर बोजान दारनकोफ ने निशानदही की कि चीनी जदीदियत एक ऐसी मिसाल है जिससे मुतअद्दिद ममालिक सीख सकते हैं। चीन का जदीदियत का तसव्वुर इंसानियत के मुस्तक़बिल की तरक्याती समत की नुमाइंदगी करता है। CGTN के यूरोपीय दफ्तर की जानिब से चाइना एजेंडा पर मुनक़्क़िदा राउंड टेबल डायलॉग में कुछ यूरोपीय और अमरीकी ममालिक में मौजूद तिजारती तहफ़्फ़ुज़ पसंदाना रुझानात और डी कपलिंग की आवाज़ों के जवाब में शुरका ने मुतनब्बह किया कि यूरोपीय यूनियन की तरफ से नाफिज करदा तिजारती तहफ़्फ़ुज़ पसंदी पर मबनी पॉलिसीज़ यूरोपीय मईशत को शदीद मुतासर करेंगी और चीन से अलहदगी, मुस्बत मुसाबक़त और ग्लोबल ऑटोमोटिव सप्लाई चेन के लिए ख़तरात पैदा करेगी। चीन में IMF के चीफ नुमाइंदे स्टीवन हार्नेट ने कहा कि गुज़श्ता चंद दहाइयों में तिजारत चीन की इक़्तिसादी तरक्की का एक अहम इंजन रही है। तिजारती तहफ़्फ़ुज़ पसंदी दुनिया को नुकसान पहुँचाती है, जिससे आलमी GDP का नुकसान 7% हो सकता है। प्रोग्राम में मेहमानों ने तमाम ममालिक पर जोर दिया कि वो इक़्तिसादी ग्लोबलाइजेशन के दौर और एक ऐसी दुनिया में वापस आएं जिसमें तिजारत तरक्की का इंजन हो। चीन के 2 इजलासों ने दुनिया की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवाई है। कई ममालिक की अहम शख्सियात ने कहा कि चीन के 2 इजलासों में चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए अपने एतमाद और दुनिया के साथ तरक्की के मौक़े बांटने के लिए चीन के एहसास ज़िम्मेदारी का इजहार किया जाता है। बेल्जियम के साबिक वज़ीर आज़म लेटन ने कहा कि नई मयारी पैदावारी सलाहियत का तसव्वुर बहुत अच्छा है और ये चीनी मईशत के लिए बहुत बड़ी पेशरफ्त है। उनका कहना था कि चीनी तर्ज़ जदीदियत वो जामे तरक्की है जो किसी को पीछे नहीं रहने देती है। ये वो तरक्की है जो फितरत के साथ हम आहंग है और अक़वाम मुत्तहिदा के पायदार तरक्याती अहदाफ के एजेंडे के साथ मुताबिकत रखती है। इराक़ के साबिक वज़ीर आज़म
عادل عبدالمہدی نے کہا کہ چین کی ترقی دوسرے ممالک کے ماڈلز کی نقل نہیں کرتی اور نہ ہی یہ دوسرے ممالک کی ترقی پر قابض ہوتی ہے۔ چینی طرز کی جدیدیت وہ ترقی ہے جو حقیقی معنوں میں مشترکہ مفادات کے حصول کے لیے پرعزم ہے۔ 11 مارچ کو چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان وانگ وینبین نے یومیہ پریس کانفرنس میں کہا کہ چین آصف علی زرداری کو پاکستان کا صدر منتخب ہونے پر دلی مبارکباد پیش کرتا ہے۔ صدر شی جن پنگ نے صدر زرداری کے نام مبارکباد کا پیغام بھی بھیجا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ چین دونوں ممالک کے درمیان روایتی دوستی کو آگے بڑھانے، مختلف شعبوں میں فائدہ مند تعاون اور چین پاکستان اسٹریٹجک شراکت داری کو فروغ دینے کے لیے پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنے کو تیار ہے۔ 11 مارچ کو چینی وزارت خارجہ کے ترجمان وانگ وینبین نے کہا کہ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران چین کے نمائندہ خصوصی برائے یوریشین امور لی ہوئی نے روس، یورپی یونین کے ہیڈ کوارٹرز، پولینڈ، یوکرین اور جرمنی کا دورہ کیا اور آج وہ فرانس کا دورہ کر رہے ہیں۔ شٹل ڈپلومیسی کے اس دور کے دوران لی ہوئی نے تمام فریقوں اور سوئس وزارت خارجہ کے متعلقہ عہدیداروں کے ساتھ معلومات کا تبادلہ کرنے، اتفاق رائے پیدا کرنے، جنگ بندی اور یوکرین بحران کے سیاسی حل پر تفصیلی بات چیت کی۔ تمام فریقوں نے چین کی جانب سے ثالثی کی کوششوں کو سراہا۔ وانگ وینبین نے کہا کہ چین روس اور یوکرین کو تسلیم کرتے ہوئے مناسب وقت پر بین الاقوامی امن کانفرنس کے انعقاد کی حمایت کرتا ہے، جس میں تمام فریقوں کی مساوی شرکت اور تمام امن منصوبوں پر منصفانہ تبادلہ خیال ہو۔ انہوں نے کہا کہ چین یوکرین بحران کے سیاسی حل میں تعمیری کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے۔ فلسطین میں جنگ بندی کے لیے مذاکرات تاحال جاری ہیں۔ جنگ بندی کی وضاحت، جنگ بندی کی مدت اور قیدیوں کی رہائی جیسے اہم امور پر اسرائیل اور حماس کے موقف میں واضح اختلافات موجود ہیں۔ 10 مارچ کو مصر نے ثالث کے طور پر حماس اور اسرائیل کے سینئر حکام سے رابطہ کیا تاکہ رمضان کے دوران جنگ بندی کے لیے مذاکرات کو آگے بڑھایا جا سکے۔ 9 تاریخ کو اسرائیلی فوج کے ترجمان ڈینیل ہیگری نے کہا تھا کہ حماس غزہ کی پٹی میں جنگ بندی کے مذاکرات کے متعلقہ معاہدوں کی تکمیل میں رکاوٹ ہے۔ 10 تاریخ کو حماس کے پولیٹیکل بیورو کے رہنما اسماعیل ہانیہ نے کہا کہ حماس اب بھی جنگ بندی کے لیے مذاکرات پہ تیار ہے اور اسرائیل نے ابھی تک اپنی فوجی کارروائیوں کو روکنے، اپنی فوجوں کو واپس بلانے اور بے گھر فلسطینیوں کو اپنے گھروں کو واپس جانے کی اجازت دینے کا وعدہ نہیں کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حماس کی جانب سے اس انتظام کو قبول نہیں کیا جا سکتا۔ اسرائیل سے حماس کا اصرار ہے کہ عارضی جنگ بندی کی بجائے مستقل جنگ بندی کا آغاز ہونا چاہیے اور جب تک مستقل جنگ بندی کا معاہدہ نہیں ہو جاتا تب تک قیدیوں کو رہا نہیں کیا جائے گا۔ 9 مارچ کو ہیٹی میں اقوام متحدہ کی بین الاقوامی تنظیم برائے مہاجرین کے سربراہ فلپ برانچٹ نے کہا کہ ہیٹی کے دارالحکومت پورٹ او پرنس کے بیشتر علاقے اور مختلف مقامات کی طرف جانے والی اہم شاہراہیں اس وقت مسلح افراد کے کنٹرول میں ہیں اور بڑی تعداد میں لوگ شہر چھوڑ رہے ہیں۔ پورٹ او پرنس کا ہوائی اڈہ اب بھی بند ہے اور فی الحال ہیٹی میں کوئی انسانی بنیادوں پر امداد داخل نہیں ہو رہی ہے۔ 8 مارچ کو پورٹ او پرنس میں ایوان صدر کے قریب بڑے پیمانے پر فائرنگ کا تبادلہ ہوا تھا۔ 9 تاریخ کو ہیٹی کی پولیس نے بیان دیا کہ انہوں نے ایوان صدر پر گینگ فورسز کے حملے کو پسپا کر دیا ہے اور حملے کی منصوبہ بندی کرنے والا مسلح رہنما ہلاک کر دیا گیا ہے۔ رواں سال 29 فروری سے ہیٹی کے دیگر مسلح گروہوں نے عبوری حکومت کے وزیر اعظم ایریل ہینری کے استعفے کا مطالبہ کرنے کے لیے پورٹ او پرنس کے پولیس اسٹیشن، پولیس کالج اور دیگر تنصیبات پر حملے کیے ہیں۔ 10 مارچ کو عرب لیگ کی حمایت سے لیبیا کی مختلف جماعتوں نے مصر کے شہر قاہرہ میں ایک اجلاس منعقد کیا جس کا مقصد مختلف فریقوں کے درمیان اختلافات کو دور کرنا تھا۔ اجلاس کے بعد شرکاء نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ وہ لیبیا کی خود مختاری، آزادی اور علاقائی سالمیت کے ایک معاہدے پر پہنچ گئے ہیں اور بیرونی قوتوں کی جانب سے لیبیا کے سیاسی عمل میں کسی بھی قسم کی مداخلت کو مسترد کرتے ہیں۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ تمام جماعتوں کے اتفاقی رائے کو وسعت دینے، تمام جماعتوں کے اختلافات دور کرنے اور 6+6 الیکشن جوائنٹ کمیٹی کے کام کو قبول کرنے کے لیے مناسب ترمیمی منصوبہ تیار کیا جائے گا اور اس کے لیے ایک ٹیکنیکل کمیٹی تشکیل دی جائے گی۔ شرکاء نے معاہدے پر عمل درآمد کے لیے جلد از جلد مذاکرات کا دوسرا دور منعقد کرنے پر اتفاق کیا۔ سامعین، یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں جو آپ نے سنی سارہ افضل کی آواز میں۔